अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ब्रेकिंग न्यूज़ विद मौज़म फ़खर में खुशामदीद। जनाब, दहशत गर्दी के खिलाफ जो ऑपरेशन है खैबर पख्तूनख्वा में, वो इस वक्त नहायत तेज़ रफ्तारी के साथ जारी है और गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान ज़िला डेरा इस्माइल खान और शुमाली वज़ीरिस्तान में फोर्सेस के 2 ऑपरेशंस के अंदर 15 खारजियों को जहन्नम वासिल कर दिया गया है। और इस हवाले से ISPR की तरफ से एक प्रेस रिलीज़ भी जारी की गई है, जिनमें इन वाक़यात की तफसीलात से भी आगाह किया गया है। वो तफसीलात क्या हैं वो मैं आपकी खिदमत में रखूंगा, लेकिन उससे पहले एक और खबर है जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं, क्योंकि ये दोनों खबरों का एक दूसरे के साथ चोली दामन का साथ है। क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा इस वक्त दहशत गर्दी का मरकज बन चुका है और अफगानिस्तान से आने वाले जो तमाम तर दहशत गर्द हैं वो पाकिस्तान के कबायली इलाका जात में सरगर्म है। और ये तकरीबन गुज़िश्ता 4 साल के दौरान, जब से अफगानिस्तान में मुल्ला हैबतुल्लाह की हुकूमत आई है, उसके बाद से अब तक पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी में इजाफा हुआ है। और इसी वजह से जो मुख्तलिफ अजला हैं खैबर पख्तूनख्वा के, वहाँ पर फ़ौज को तैनात किया गया था। और इस हवाले से जो साबिक गवर्नमेंट थी इमरान खान की, उसकी तरफ से एक ऑर्डिनेंस को 2019 में पास करके लागू किया गया था पूरे खैबर पख्तूनख्वा में। और इस ऑर्डिनेंस के तहत फ़ौज को खुद इमरान खान साहब की PTI की गवर्नमेंट ने बुलाया था खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाई के लिए। अब इस हवाले से खबर ये सामने आई है कि मौजूदा वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का एक इजलास हुआ है। और इस इजलास में एक्शन इन एड ऑफ सिविल पावर रेगुलेशंस, ये जो ऑर्डिनेंस है इसके खात्मे की मंजूरी दी गई है। इम्पॉर्टेंट बात यह है कि इस ऑर्डिनेंस के तहत ही खैबर पख्तूनख्वा के किसी भी इलाके में फ़ौज की मौजूदगी वहाँ मुबैना शिद्दत पसंदों को गिरफ्तार करने और तफ्तीश की गर्ज से अदालत में पेश किए बगैर हिरासती मराकज़ में रखने का इख्तियार दिया गया था पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस को। और खैबर पख्तूनख्वा में जो साबिक गवर्नर थे शाह फरमान, ये ऑर्डिनेंस उनकी तरफ से जो है वो उसको मंजूर किया गया था, नाफिज किया गया था। और इसका इतलाक मखसूस इजला की बजाय पूरे खैबर पख्तूनख्वा पर कर दिया गया था। फिर इस ऑर्डिनेंस को बाद पेशावर हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया। पेशावर हाई कोर्ट ने इस ऑर्डिनेंस को काला दम करार दे दिया। और फिर उस वक्त की खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट ने जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो पेशावर हाई कोर्ट का फैसला है इस ऑर्डिनेंस को काला दम करार देने का, उसको चैलेंज करके स्टे ऑर्डर ले लिया। और उस वक्त की मरकजी हुकूमत ने, जिसको लीड कर रहे थे जनाब इमरान खान, उन्होंने भी पेशावर हाई कोर्ट के खिलाफ ये जो दरख्वास्त थी उसमें वफाक की तरफ से भी एक अपील को दायर किया। अब चूंकि सूरत हाल बदल चुकी है, जो अक्सरियत में थे वो अकलियत में चले गए, जो इक्तदार में थे जनाब वो इक्तदार से अलग हो गए, लिहाजा तरजीहात के अंदर भी तब्दीलियां आ गई। सुहेल आफरीदी साहब ने इस ऑर्डिनेंस को वापस लेने की मंजूरी दी है उनकी काबीना ने। और इस जो है वो मंजूरी के बाद उनका ये मानना है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो फौज मौजूद है वो जनाब इस ऑर्डिनेंस के तहत थी। अब चूंकि ये ऑर्डिनेंस को वापस लेने की मंजूरी दे दी है सूबाई काबीना ने, तो अब इस मंजूरी के बाद फौज की खैबर पख्तूनख्वा में मौजूदगी या वहां पर ऑपरेशन करने के लिए जो सूबाई गवर्नमेंट ने इस ऑर्डिनेंस के तहत इजाजतनामा दे रखा था और सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर स्टे ऑर्डर दे रखा था, वो खत्म हो गए हैं और अब फौज को वापस जाना पड़ेगा। अब अगर आप एक जानिब इस बात का अंदाजा लगाएं कि डेली बेसिस पर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो दहशत गर्दी की वाकयात हैं वो हमारे सामने आ रहे हैं। डेली बेसिस पर पाकिस्तान के जवान अपनी जान वतन अजीज के दिफा में निछावर कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद उनकी कुर्बानियों का इदराक करने के बावजूद जो है वो सूरत हाल हमें सियासी लेवल पर वो मुनासिब नज़र नहीं आ रही। कभी किसी जरगे से खिताब करते हुए ये बात कही जाती है कि जनाब हमारे पर ड्रोन मारे जाते हैं और फ़ौज के ऊपर इस बात का इल्ज़ाम आयद कर दिया जाता है कि जनाब वो ड्रोन्स के ज़रिए हमला कर रहे हैं। कभी मसाजिद के हवाले से एक मुतनाज़ा बयान सामने आ जाता है कि जनाब मसाजिद के अंदर कुत्तों को बांधा जाता है। इस तरह की जो इश्तियाल अंगेज बयानात हैं, अगर ये किसी सूबाई हुकूमत के सरबरा यानी सूबे के चीफ एग्जेक्टिव की तरफ से सामने आए और फिर जो सूबा जिसमें दहशत गर्दी के वाज़े
جو ثبوت ہیں وہ موجود ہیں کہ جناب وہاں پر دہشت گردی ہو رہی ہے، آپ وہاں سے کہیں کہ فوج کو چلا جائے، تو یہ میرا خیال ہے کہ یہ صوبے کے ساتھ بھی اور پاکستان کے ساتھ بھی ایک زیادتی کے مترادف ہے۔ اس کے علاوہ اس کا کوئی اور نہیں کہ محض کسی کی ذاتی خواہشات کو پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے صوبے کی عوام کو دہشت گردی کے اور دہشت گردوں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا جائے۔ ابھی ریسنٹلی اسلام آباد کی کچہری میں جو خودکش حملہ ہوا تھا اس کے بارے میں بھی یہی اطلاعات ہیں کہ جناب اس کے لیے جو خودکش جیکٹ تھی وہ پشاور میں تیار کی گئی تھی اور پشاور سے یہ جو خودکش جیکٹ ہے اس کو اسلام آباد لایا گیا تھا۔ اب پتہ چلا ہے کہ پشاور کا ایک معروف درزی ہے، اس نے اس جیکٹ کو تیار کیا تھا، اب اس درزی کو بھی حراست میں لیا جا چکا ہے۔ تو جب اس طرح کے تانے بانے دہشت گردی کے صوبے کے ساتھ جا کے جوڑے ہوں تو صوبائی کابینہ کو اس طرح کے فیصلے کرنے سے پہلے ذرا تھوڑا سا غور و فکر کر لینا چاہیے، کیونکہ اس کے جو نتائج ہیں وہ یقینی طور پر اگر خیبر پختونخوا سے فوج واپس آئے گی تو وہاں پر دہشت گردوں کو کھلی چھٹی ملے گی۔ اگر دہشت گردوں کو کھلی چھٹی ملے گی تو خیبر پختونخوا کے اندر تو ممکنہ طور پر شاید دہشت گردی کا خاتمہ ہو جائے، لیکن پورے پاکستان کے اندر جو دہشت گردی کی ایک نئی لہر آئے گی اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ یہ جو دو خبریں جس کا میں نے آپ کے ساتھ گفتگو کے آغاز میں ذکر کیا تھا، یہ جو 15 دہشت گردوں کو مارا گیا ہے، یہ پاکستان کے اندر کوئی پھول بیچنے نہیں آئے تھے یا انہوں نے ریڑیوں کے اوپر چھلیاں نہیں بیچنی تھیں، یہ یہاں پر معصوم پاکستانیوں کو، بے گناہ پاکستانیوں کو، پاکستان کے عوام کو اور پاکستان کی سیکورٹی فورسز کو نشانہ بنانے آئے تھے، لہٰذا ان کی سرکوبی ضروری ہے۔ آئی ایس پی آر نے اسی حوالے سے اپنی پریس ریلیز میں ان واقعات کی تفصیلات سے آگاہ کیا ہے، اور آئی ایس پی آر نے اپنی پریس ریلیز میں بتایا ہے کہ 15 اور 16 نومبر 2025 کو بھارتی پراکسی فتنہ الخوارج سے تعلق رکھنے والے 15 خارجی خیبر پختونخوا میں 2 الگ الگ جھڑپوں میں جہنم رسید کیے گئے۔ آئی ایس پی آر کی پریس ریلیز کے مطابق سیکورٹی فورسز نے خوارج کی موجودگی کی اطلاع پر ضلع ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے کلاچی میں خفیہ معلومات کی بنیاد پر ایک آپریشن کیا۔ اس دوران افواج نے خوارج کے ٹھکانوں کو بھرپور طریقے سے نشانہ بنایا، جس کے نتیجے میں سرغنہ عالم محسود سمیت 10 خارجی جہنم حاصل کیے گئے۔ اسی طریقے سے دوسری کارروائی شمالی وزیرستان کے عمومی علاقے دتا خیل میں خفیہ معلومات کی بنیاد پر کی گئی، اور اس انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کے دوران سیکورٹی فورسز نے مزید 5 خارجیوں کو کامیابی سے ٹھکانے لگایا۔ آئی ایس پی آر کا کہنا ہے کہ علاقے میں کسی بھی بھارتی سرپرستی یافتہ خارج کو تلاش کر کے ختم کرنے کے لیے کلیئرنس آپریشن جاری ہے۔ فوج نے اس عزم کا اظہار بھی کیا ہے کہ سیکورٹی فورسز اور پاکستان کی قانون نافذ کرنے والی ایجنسیاں قومی ایکشن پلان کی وفاقی ایپیکس کمیٹی سے منظور شدہ ویژن عزم استحکام کے تحت اپنی جو انسداد دہشت گردی کی مہم ہے وہ بھرپور رفتار سے جاری رکھیں گے، تاکہ ملک سے غیر ملکی حمایت یافتہ دہشت گردی کے ناسور کو مکمل طور پر جڑ سے اکھاڑا جا سکے۔ اب یہ 2 انتہائیں ہیں جس کا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا۔ ایک انتہا کے اندر جو پاکستان کی سیکورٹی فورسز ہیں وہ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے سرگرم عمل ہیں، دوسری جانب پاکستان کی سیاسی قوتیں ہیں جو دہشت گردی کے فتنے کو ختم کرنے کے عزم کے اندر افواج پاکستان کا ساتھ دیں، بجائے اس کے کہ وہ افواج پاکستان کا ساتھ دیں جناب وہ ان کی ٹانگیں کھینچنے اور ان کی بنیاد کو کمزور کرنے پر تلی بیٹھی ہیں۔ اور یہ آرڈیننس جس طریقے سے میں نے آپ سے گزارش کی ہے کہ واپس لینے کی جو صوبائی کابینہ ہے اس سے منظوری لی گئی ہے، لیکن چونکہ عمران خان صاحب نے خود اپیل دائر کر رکھی ہے ان کے اپنے دور میں سپریم کورٹ آف پاکستان میں، تو اگر بطور وفاقی حکومت تو اگر سہیل آفریدی صاحب اس آرڈیننس کو وڈرا کرتے ہیں اور سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو اپیل اس وقت کی خیبر پختونخوا گورنمنٹ کی طرف سے دائر کی گئی تھی اس کو بھی وڈرا کرتے ہیں، تو وفاق کی اپیل موجود رہے گی، اور وفاق کی اپیل کے موجودگی کے اندر یہ جو آرڈیننس ہے یہ ان سے واپس نہیں لیا جا سکتا۔ لیکن چونکہ آپٹکس کو کریٹ کرنا ہے، اس بیانیے کو تقویت دینی ہے کہ جناب عمران خان کے ویژن کے تحت خیبر پختونخوا کے اندر ہم فوجی آپریشن کی مخالفت کرتے ہیں اور ہم نے یہ اقدامات کر لیے ہیں، تو بحث اگر یہ جو ہے نا میڈیا کنزمپشن کے لیے اس طرح کے اقدامات کرنے ہیں اور واہ سمیٹنی ہے تو آپ کی مرضی، ادروائز یہ جو اقدامات ہیں یہ یقینی طور پر ریاست پاکستان اور خود خیبر پختونخوا کی عوام
عوام کے مفادات کے منافی ہیں. اگر کوئی سہیل آفریدی صاحب کو یا عمران خان صاحب کو یہ بات سمجھا سکے تو اپنی رائے کو ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کو بہت شکریہ. اللہ حافظ.